درگاہ حضرت سید شاہ میران حسینی البغدادی بابا رحمت اللہ علیہ کا عرس شریف چاند کی 27 تاریخ کو منایا جائے گا۔ اسی ضمن میں درگاہ شریف اور یہاں ہونے والے اس عرس کے لیے کیے جانے والے انتظامات کا MIM MLA کوثر محی الدین نے معائنہ کیا۔ اس موقع پر درگاہ کے سجادہ نشین بھی موجود تھے۔ کوثر محی الدین نے پوری درگاہ کا معائنہ کرتے ہوئے متعلقہ ذمہ داران کو خصوصی ہدایت بھی دی۔ اسی موقع پر درگاہ انتظامیہ کی جانب سے ان کی گلپوشی بھی کی گئی۔